अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेज़बान इकरामुल्लाह जोया और आज के इस खसूसी व्लॉग में सुप्रीम कोर्ट के एक ऐसे इक़दाम के हवाले से जिक्र करना चाहेंगे कि शायद ऐसा महसूस हो रहा है कि मार्शल लॉ जो है वो लगा हुआ है और पाबंदियां जो हैं वो आयद की जा रही हैं। आज़ादी इज़हार राय जो है उसको कतगने तो हमने लगती हुई पहले भी देखी थी और ख़ास तौर पर मार्शल लॉ की बात की जाए जो शायद उसमें होता था, लेकिन अब जो सूरत हाल बनती जा रही है वो भी शायद उससे कुछ मिलती जुलती है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में एक एलामिया जारी किया गया रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से, जिसमें सहाफ़ियों के लिए एक हुक्मनामा जो है वो सामने आया, जिसमें कहा गया है कि हर चैनल से एक सहाफ़ी जो है वो इस कोर्ट प्रोसीडिंग को जो है वो कवर कर सकेगा। दूसरी जानिब जो यूट्यूबर्स हैं, जो यूट्यूब पे सहाफ़ी आप लोगों तक खबरें और तज्ज़िये पहुँचाते हैं, उन पर पाबंदी आयद की गई है। वो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग से जो है वो तज्ज़िया प्रोग्राम जो है वो नहीं कर सकते। आपके सामने बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर सहाफ़ी हैं जो यूट्यूब पर आप तक जो है खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं, बड़ी मुसद्दक़ा खबरें पहुँचाने का ज़रिया होते हैं। मेरे साथ असद तूर साहब मौजूद हैं जो मारूफ यूट्यूबर हैं। और असद साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आपको ये ख़ास तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट का इक़दाम है जिसमें मना किया गया है सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग से वीडियोज़ बनाने का, शायद हो सकता है कि आज हमारी आखिरी वीडियो बिल्डिंग में से हो, और इस पाबंदी को कैसे देखते हैं? क्या जजेस इस कदर खौफज़दा हैं यूट्यूबर्स से, उनके तज़्ज़ियों से? देखें, ये मेरे ख्याल में ये खौफ तो अब आया है जब वो बल्ले वाला वर्डिक्ट आया, उसके बाद जो कुछ हुआ, जिस किस्म की तनकीद सख्त की गई, मेरे ख्याल में उससे हमारा सुप्रीम कोर्ट का इदारा घबरा गया और उन्होंने कहा कि यार मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया पे तो उस तरह का शोर नहीं मचा, लेकिन सोशल मीडिया पे बहुत शोर मचा है। और फिर तनकीद हमने की भी सख्त, और मुझे कोई उस पर रिग्रेट भी नहीं है कि सख्त तनकीद क्यों की। बिल्कुल मेरिट पर की, सख्त तनकीद की। वो फैसला था ही ऐसा कि वो एक ऐसा स्याह फैसला है जिसकी तनकीद ही की जानी चाहिए थी। और हम सच्ची बात है, हम सहाफ़ी किसी के पीआरओ तो नहीं होते, बिल्कुल ऐसे ही। जो पीआरओ होते हैं वो सहाफ़ी नहीं होते, वो कुछ और कर रहे होते हैं और वो उसके फ़ायदे उठा रहे होते हैं। तो हमने तनकीद की, उसके ऊपर भरपूर तनकीद की। और उसके बाद एकदम से अगली सुबह जब सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान और इंतज़ामिया की आंखें खुली तो उन्होंने कहा कि ओह, इस कोर्ट में ये यूट्यूबर आ रहे हैं, इनके पास मीडिया के कार्ड नहीं है, ये क्यों आ रहे हैं? तो उन्होंने फिर कह दिया कि ये देखें, जजेस का तो इतना जिगरा होना चाहिए, उनको तो देखें, अब साबका चीफ जस्टिस की बात करें, उन पर कितनी तनकीद की गई, बहुत ज़्यादा तनकीद की गई, उनकी जानिब से तो कोई ऐसा इक़दाम जो है हमने सामने नहीं आया। इस दफ़ा जो है जजेस क्यों इस कदर खौफज़दा है? मेरे ख्याल में ये पहली दफ़ा है कि माजी में भी छोटी मोटी पाबंदियाँ लगाने की वो कोशिश करते थे, कई सहाफ़ियों को साथ मिला के टेम करने की कोशिश करते थे, कई उनके चैम्बर्स में जाते थे, बहुत खुश होते थे। और लेकिन अब लगता है कि बर्दाश्त का जो अभी मौजूदा जो इंतज़ामिया है उसमें बिल्कुल नहीं है बर्दाश्त। शायद चीफ जस्टिस काजी फाइसा की सरबराही में जो सुप्रीम कोर्ट आई है, वो अब लगता है कि बिल्कुल तनकीदी आवाज़ों को मुकम्मल तौर पे, वैसे तो हमारी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने मुकम्मल ख़त्म कर दिया हुआ है, लेकिन शायद चंद एक जगहों पर अभी भी तनकीदी आवाज़ें बाकी थी जो सुप्रीम कोर्ट में थोड़ा बहुत गूंज लेती थी, लेकिन लगता है अब उनको भी दबाने का हतमी फैसला होगा। असद भाई, देखें, जो आपके मिलियंस के जो व्यूअर्स हैं, क्या उनके राइट को मुतासर नहीं किया जा रहा कि आप तक, उन लोगों तक जो है आपकी आवाज़ पहुंचाई जाए? उसको रोकने की कदगन जो है, इसको आप कैसे देखते हैं? उन मिलियंस व्यूअर्स की बात अगर आप करें, जो सो मोटो नोटिस लिया जाता है, सुप्रीम कोर्ट का काम ही है कि आम आवाम के जो बुनियादी हकूक़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, तो उस पर क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, देखिए, मेरे तो खैर सच्ची बात है कि मिलियंस में व्यूज़ नहीं है, मेरे चंद एक हज़ार व्यूज़ होते हैं, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये आर्टिकल 19 और 19A के ऊपर हमला है। आर्टिकल 19A आज़ादी इज़हार राय, आज़ादी सहाफ़त इंश्योर करता है, गारंटी करता है और बयान करता है, ठीक है। और ये बिल्कुल उसके बरक्स इक़दाम है। इस कोर्ट के अंदर कितने जर्नलिस्ट आते हैं, आप भी देखते हैं, हम मैक्सिमम कोर्ट रूम के अंदर जिसमें बहुत रश हो, हम 10-15 जर्नलिस्ट होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। आज भी 5-6 ही बैठे हुए थे, बिल्कुल ऐसे ही। अगर वो 5-6 भी आपको शर्पसंद लग रहे हैं और आप कह रहे हैं कि नहीं अंदर आए, उन 5-6 में से कि भी हमारी छलनी से गुजर के 3-4 अंदर आए, तो वो डायरेक्ट उनको इनवाइट कर लें जिनको वो बुलाना चाहते हैं या बात सुनाना चाहते हैं।
ان کو خود بات بنا دیں کہ ہمیں یہ 3-4 چاہیے، یہ 3-4 چاہیے، یہ ہماری مرضی کی رپورٹ کرتے ہیں، وہ آ جائیں گے، ہمارا کیا، ہم تو پارکنگ میں بیٹھ کے کرتے رہیں گے، خیر وہاں پہ پابندی لگا دیں گے پھر وہاں پہ ہمیشہ آواز دبانے کی کوشش کی جاتی ہے لیکن آواز دبتی تو نہیں ہے صحافیوں کی، صحافی پھر بھی اپنا جو ہے کام جو ہے وہ جاری رکھتے ہیں۔ آپ سپریم کورٹ کو آنے والے دنوں میں کیسا دیکھ رہے ہیں انصاف کی فراہمی کے حوالے سے؟ میرے خیال میں تو اب ایک الیکشن ہی سپریم کورٹ نے چوری کروا دیا تو اس کے بعد اس سپریم کورٹ سے کون سا آپ انصاف کی فراہمی دیکھیں گے؟ بس ٹھیک ہے، جو 3 مرلہ 5 مرلہ میٹر کے کیسز ڈیسائیڈ کرتے ہیں وہ بھی انصاف کی فراہمی ہے، بیچارے مجبور لوگ ہوتے ہیں رپورٹ تک ہوئے ہیں، اچھی بات ہے ان کو بھی انصاف دیں، لیکن آئینی معاملات ان سے حل نہیں ہوتے، یہ آئینی معاملات والی اب کورٹ نہیں ہے، یہ آئینی جگاڑ لگانے والی کورٹ ہے۔ مختصراً طور پر یہ بتائیے گا کہ جو الیکشن کی اس وقت صورتحال بنتی جا رہی ہے اور الیکشن ہونے سے پہلے ہی اعتراضات اتنے زائد جو ہے وہ لگا دیے گئے ہیں، اس الیکشن کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ یہ تو الیکشن نہیں سلیکشن ہی ہے، سچی بات ہے۔ اب تو یہ آپ دیکھیں نا دوسری جماعتیں بھی، پی ٹی آئی تو چلو انہوں نے الیکشن سمبل ہی چلا گیا، دوسری کون سی جماعت کیمپین کر رہی ہے کہ نہ ہونے کے برابر کیمپین ہے، دکھاوے کے ایک آدھا جلسہ کر دیتے ہیں دن میں، ٹھیک ہے نا، کہ 18 دن رہ گیا، مجھے یاد ہے 2013 کی کیمپین میں یہ لوگ 3 جلسے ایک دن میں کیا کرتے تھے، بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے۔ اب لگتا ہے سب کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے سیٹیں بانٹنی ہیں اور سب کا ادھر طے ہوا ہے کہ سر مجھے اتنی سیٹیں ملنی ہیں، مجھے اتنی سیٹیں ملنی ہیں، وہ اس دن کا ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ 8 فروری کی رات یا 9 فروری کی صبح ان سب کو ان کی نشستیں گن کے دیں، تمہاری ہم نے 80 ڈیسائیڈ کی تھی، تمہاری اتنی ڈیسائیڈ کی تھی، تمہاری اتنی کی تھی، پکڑو اور فلاں مل کے گورنمنٹ بنا دے، اللہ کر یہ الیکشن ہونا ہے، اس میں کیا الیکشن ہے؟ ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب سو موٹر نوٹس کے بڑے مخالف تھے اور کہہ رہے تھے کہ جو 100 موٹر نوٹسز لیے جا رہے ہیں دھڑا دھڑ اس پہ جو ہے، دوسری جانب قاضی صاحب نے ایک کیس تھا، عام اس سینس میں کہتے ہیں کہ آئینی معاملہ نہیں تھا، ایک عام ہی کیس تھا، اس میں جو اسلحے کا لائسنس کا جو معاملہ تھا اس پر 100 موٹر نوٹس لے لیا اور غیر ممنوعہ بور لائسنس ہے اس پہ انہوں نے نوٹس لیا۔ کیا ان کا یہ نوٹس لینا نہیں بنتا تھا کہ عام ووٹرز جو ہیں، جو لاکھوں کے ووٹرز ہیں، ان کا جو آئینی حق جو ہے ان سے لیا جا رہا ہے، یا ایک پارٹی جو ہے اس کو بالکل الیکشن سے آؤٹ کیا جا رہا ہے، اس پر کیا 100 موٹر نوٹس نہیں بنتا تھا؟ کیا وہ اس پہ 100 نوٹس لیتے؟ اس پہ 100 موٹر نوٹس نہ بھی لیتے، وہ معاملہ تو ان کے سامنے آیا تھا، لیول پلینگ فیلڈ پہ بھی انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ میں انہوں نے کچھ نہیں کیا، بلے کا نشان انہوں نے خود چھین لیا، تو جو خود یہ کر رہے ہوں تو وہ تو اس وقت معذرت سے خود اس میں فریق بن گئے اس عمل میں، تو وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنے ہی عمل کے خلاف 100 موٹر نوٹس لے لیں، یار اتنی زیادتی تو نہ کریں۔ ججز کی کریڈیبلٹی پر سوالات جو ہیں اٹھائے جاتے ہیں، جب 2 استعفے سپریم کورٹ کے معزز ججوں کے سامنے آئے تو اب عام عوام جو ہے ان کے ساتھ معزز لفظ جو ہے وہ بھی سننا پسند نہیں کرتی، تو اس صورتحال میں سپریم کورٹ جو آخری دروازہ سمجھا جاتا ہے قانون کا کھٹکھٹانے کے لیے، تو کیا قانون اور انصاف کی بالادستی ملک میں ہے؟ کیا سچویشن دیکھتے ہیں؟ کوئی قانون اور انصاف کی بالادستی نہیں ہے، اس وقت ایک پورا آئینی بریک ڈاؤن ہے ملک میں، جس طرح بلیٹنٹلی ایک کریک ڈاؤن چل رہا ہے سیاسی اور اختلافی آوازوں کے خلاف، اس کے بعد کون کہہ رہا ہے اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہے؟ ڈیلی ہم دن ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ فلاں جگہ کو اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، سادہ کپڑوں میں ملبوس افراد گھسیٹ کے، ارے یہ کسی آئین اور جمہوری ملک کے اندر یہ ویژولز آنے چاہیے یا ان کو ٹالریٹ کیا جانا چاہیے؟ تو کون کہہ رہا ہے اس ملک میں آئین کی یا قانون کی حکمرانی ہے؟ جو سب جس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے وہ اپنا بادشاہ ہے، پنڈی میں اپنے بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر اسلام آباد میں یہاں پہ بھی بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ایک صبح سوچا کہ یہ ٹچے آتے ہیں کورٹ کے اندر نہیں آئیں گے کل سے، انہوں نے سرکولر جاری کر دیا۔ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، کون سے آئین اور قانون کے تحت وہ سرکولر جاری ہوا ہے؟ پاکستان کی سب سے بڑی آئینی عدالت سے کچھ نہیں لکھا ہوا، بس ان کی خواہش تھی، انہوں نے کہا نہیں آنا چاہیے تو نہیں آنا چاہیے، تو نہیں آئیں گے، خواہشات پہ پابندی عائد کی جا رہی ہے۔ ہاں اتنی سی بات۔ اسد صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ ویورز، اسد صاحب جیسے کہ آپ کو بتا رہے تھے کہ اس وقت جو پابندیاں صحافیوں پر خاص طور پر لگائی جا رہی ہیں، اور بالخصوص اگر یوٹیوبرز کی بات کی جائے جو یوٹیوب کے ذریعے آپ تک تجزیے خبریں جو ہے وہ بر وقت پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے ایک معتبر نام جو ہے اسد صاحب کا بھی ہے، وہ بھی اس حوالے سے اپنے خدشات کا اظہار کر رہے تھے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے جو آج اعلامیہ جاری کیا گیا جس میں یوٹیوبرز پر پابندی عائد کی گئی ہے، اور خاص طور پر تمام صحافیوں کے لیے جو
سپریم کورٹ سے اپنے تجزیے دیتے ہیں، جہاں پہ جیسا کہ آج میں آپ کو کورٹ کے اندر سے اتھینٹک چیزیں جو ہیں وہ بتانے کے لیے یہاں پر موجود ہوں۔ آج کے بعد شاید اگر یہ سرکولر پر عمل درآمد شروع کر دیا جاتا ہے تو میرے پیچھے جو بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں، شاید یہاں سے میں آپ کے ساتھ دوبارہ سے جو ہے ہم کلام نہ ہو سکوں، اس کے بعد شاید ہمیں پارکنگ میں بیٹھنا پڑے گا، اور پارکنگ میں بیٹھ کر آپ تک اپنی جو تجزیے ہیں اور اس کے بعد سپریم کورٹ کی جو اپڈیٹس ہیں وہ شیئر کرتے رہیں گے۔ لیکن پھر بھی ہم اپنی خبریں، اپنے تجزیے اور اپنے پروگرام آپ تک ضرور پہنچاتے رہیں گے۔ آپ اپنے فیڈ بیک سے ضرور کمنٹس میں آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو میرا پروگرام آج کا ویلاگ جو ہے وہ کیسا لگا۔ اللہ نگہبان۔